بسم الله الرحمن الرحيم كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. اسی طرح یعنی ہم یہ قصہ واقع ہوا اور ہم نے دوسروں کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا, اور یہ خدا کا قانون ہے کہ اللہ کے فرما بردار نے بھی دنیا سے جانا ہے, اللہ کے نافرمان نے بھی دنیا سے جانا ہے, بچے گا کوئی نہیں, اور جو کچھ ہے چھوڑ کے جانا. ساتھ کیا لے کے جانا ہے کہ جو کچھ اللہ نے دیا تھا ان چیزوں کو کس طرح استعمال کیا تھا یہ ساتھ لے کے جائے گا. اچھا استعمال کیا گا تو اچھے اعمال, برا استعمال کیا تھا تو برے اعمال, یہ ساتھ لے کے جائے گا. چیزیں یہی چھوڑ کے جائے گا, حتیٰ کہ وہ جو لباس پہنا ہوگا وہ بھی ساتھ نہیں لے کے جائے گا, اس کو بھی اتار کر اور کفن پہنا کر اور وہاں پر قبر میں اس کو دفنا دیا جاتا ہے, سوائے انسان کے اعمال کے ہر چیز انسان سے لے لی جاتی ہے. اور ہم نے دوسروں کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا, پھر نہ آسمان ان پر رویا اور نہ زمین, اور نہ ہی انہیں مہلت دی گئی. یعنی جب ان کا وقت آ گیا تو فرعون اینڈ ٹائم پر جب اس نے دیکھ لیا کہ کام تو بالکل خراب ہو گیا تو کہتا ہے یا اللہ میں توبہ کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا اب توبہ قبول نہیں ہوگی, اب ہم تیرے بدن کو نجات دے دیں گے تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے تیرا بدن عبرت ہو. اور آج فرعون کا بدن, بالآخر اللہ کا وعدہ سچا ہوا, اور ابھی گزشتہ صدی میں اس فرعون کا بدن دریافت ہوا, اور اب وہ لوگوں کے لیے البتہ عبرت کم ہی لیتے ہیں, تحقیقات زیادہ کرتے ہیں, آثار قدیمہ کی تحقیقات ہو رہی ہیں, کلچر ایسا تھا اور آرٹ, یہ فرعونیوں کا آرٹ یہ ہوا کرتا تھا, یہ تھا فلان کرتے تھے, بہت ٹیکنالوجی تھی, عبرت نہیں لیتے, عبرت نہیں لیتے, یہ کام بہت کرتے. وہ کسی نے کہا کہ یہ ہمارے یہاں ہڑپا ہے, ایک انور مسعود صاحب, ایک تو انور مقصود ہیں جو مزاحیہ لکھتے ہیں, وہ نہیں, ایک انور مسعود ہیں, شاعر ہیں, انہوں نے لکھا کہ اجڑا سا ایک نگر ہڑپا ہے جس کا نام, اس قریہ شکستہ و شہر خراب سے عبرت کی ایک چھٹانک برآمد نہ ہو سکی, کلچر نکل پڑا ہے منوں کے حساب سے. کلچر اتنا نکل رہا ہے, یہ کلچر ان کا, وہ کلچر, منو ٹنو نکل رہا ہے, ایک چھٹانک عبرت کی اس ہڑپا کے اجڑنے سے لوگوں نے نہیں. پھر نہ تو آسمان رویا ان پر اور نہ زمین نے گریہ کیا اور نہ ہی ان کو مہلت دی گئی. اس آیت میں جو یہ کہا گیا نہ آسمان رویا نہ زمین روئی, تو اس کے ذیل میں بعض روایات ہیں, یعنی خود یہ آیت گویا کہ اشارہ کر رہی ہے اس طرف کہ آسمان اور زمین کا گریہ بھی بالآخر کوئی معنی رکھتا ہے. اور قرآن نے ہستی کو, یعنی جتنے موجودات ہیں, اپنے اپنی مناسبت سے باشعور بتایا ہے. جیسے قرآن فرماتا ہے قیامت کے دن زمین اپنی باتیں بتائے گی, باتیں کرے گی, یوم اذن تحدث وہی حدیث بولنا ہے, تحدث اخبار رہا, زمین اپنی خبریں بتائے گی, یعنی بولے گی, ہاتھ بولیں گے, پیر بولیں گے, جن کو جو نہیں بولتے عام طور پر قیامت کے دن وہ بھی بولیں گے. تو اسی طرح یعنی یہ سب آیات اشارہ یا فرمایا کائنات کی ہر چیز وہ اللہ کی تسبیح کرتی ہے. خود تسبیح کرنا بھی ایک اپنی اپنی مناسبت سے شعور کی علامت ہے. تسبیح تعریف کو کہتے ہیں, اور تعریف وہی کرتا ہے جسے کوئی چیز سمجھ میں آ رہی ہو کہ یہ بڑی زبردست چیز ہے, تو اس کی مثلا تعریف کرنی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو اس کائنات کو ڈسکرائب کیا ہے اور اس کی خصوصیات بتائیں, اس میں شعور پایا جاتا ہے. ایک اس شعور کی طرف یہاں سے اشارہ سمجھا جا سکتا ہے کہ نہ ان پر آسمان رویا. بعض لوگوں نے تو کہا کہ یہ محاورہ ہے کہ کیا فرق پڑا, اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا فرق پڑا, نہ آسمان کو فرق پڑا, لیکن قرآن کے لفظ کیا ہیں, رونے کے, فما بکت, نہ رویا ان پر, فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین, نہ انہیں مہلت دی گئی, نہ آسمان رویا نہ زمین روئی. تو یہاں سے
بعض روایات صرف اشارہ کر دیتے ہیں کہ بعض روایات میں آیا کہ آسمان نے 40 دن گریہ کیا امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد، معصوم کا فرمان ہے، جیسا کہ کتب میں نقل کیا گیا. اور پوچھا گیا کہ آسمان کا گریہ کیسے تھا، آسمان کا گریہ کیسے تھا، تو انہوں نے فرمایا کہ 40 دن تک سرخ ہو جاتا تھا غروب کے وقت، جیسے عام چھوٹی سرخی ہوتی ہے وہ نہیں، اس سے زیادہ سرخ ہو جاتا تھا. یا بعض روایات میں جیسے پتھروں کے نیچے سے خون کا نکل آنا یا ایسا ہونا، تو یہ گویا کہ آسمان اور زمین کا گریہ تھا کہ جو روایات میں ہمیں بتایا گیا. اور یقیناً ہم نے بنی اسرائیل کو ذلت آمیز عذاب سے نجات دی. اور وہ عذاب کون تھا؟ فرعون سے. یعنی ایک برا اور خدا کو نہ ماننے والا حکمران، یہ خود عذاب ہے، یہ خود عذاب ہے. تو کہتے ہیں پاکستان کے ایک مشہور و معروف کرپٹ سیاستدان سے کسی نے کہا کہ اتنی خرابیاں نہ کریں، اللہ کا عذاب آ جائے گا. تو اس نے یہ جوک ہے، تو اس نے کہا کہ خرابیاں تو مجھ سے پہلے نے کی تھی، میں تو اللہ کا عذاب ہوں. خرابیاں مجھ سے پہلے والے نے کی تھی، میں تو اللہ کا عذاب ہوں تم پر، مجھے مت کہو کہ میں خرابیاں کروں گا تو عذاب آئے گا، میں عذاب ہوں. تو یہاں قرآن مجید نے ایک برے حکمران کو، فرعون کو، کیا فرمایا؟ ہم نے یقیناً بنی اسرائیل کو نجات دی ذلت آمیز عذاب سے، فرعون سے، من فرعون، من العذاب المہین، ذلیل کر دینے والے عذاب سے. اور وہ کون سا عذاب تھا؟ من فرعون، فرعون سے ہم نے نجات دی. یعنی ظالم خدا کا نافرمان حکمران، یہ کیا ہے؟ یہ عذاب مہین ہے قرآن کی ٹرمینالوجی میں. اور یہ ذلت کیا ہوتی ہے؟ یہ قوم بھی کرپٹ ہوگی، چونکہ جو خود جس کے دل میں خدا نہیں ہے اور ادھر جانا نہیں چاہتا، وہ دوسروں کو کیا رہنمائی کرے گا. اور یہی سبب تھا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نہیں قبول کر رہے تھے. جیسے یہ عذاب مہین ہے فرعون کو کہہ رہا ہے، وہ اسی طرح یزید بھی ایک فاسق و فاجر حکمران امت کے لیے العذاب المہین ہے، اور اس مہین ذلت والا عذاب. تو فرمایا ہیہات منت دلہ، یہ ذلت، یہ دور ہے ہم سے، ہم اس کے آگے سرنڈر نہیں ہو سکتے. مثلی لا یبایع مثلہ، میرے جیسا، یعنی جو اپنے جس کو خدا نے عزت دی ہے اور اللہ کا مکرم بندہ ہے، بزرگوار بندہ ہے، وہ اس جیسے پست اور فاسق و فاجر کی بیعت نہیں کر سکتا. تو یہاں سے جو یاد رکھنے والا میسج ہے وہ یہ کہ اللہ نے برے حکمران کو ذلیل کر دینے والا عذاب قرآن مجید میں قرار دیا ہے. اور یقیناً ہم نے بنی اسرائیل کو ذلت آمیز عذاب سے نجات دی فرعون سے، جو حد سے تجاوز کرنے والوں میں بہت اونچا چلا گیا تھا. عالیم من المصرفین، مصرفین یعنی حد سے بڑھنے والے، ان میں بھی بہت آگے، ان میں بھی بہت اونچا. یعنی جو کرپٹ تھے ان سے بڑا کرپٹ، ان میں بھی سب سے بڑا کرپٹ اور خراب، سرکشوں میں سب سے بڑا سرکش. صدق اللہ العلی العظیم.